اچھا بھائی کتاب پر دیکھیے بھائی، دو موانع ہم پڑھ چکے بھائی، پہلا غلامی اور دوسرا قتل یعنی قتل مورث بھائی، تیسرا معنی ہے واختلاف الدینین، جو دینوں کا اختلاف بھائی، یعنی وارث کا الگ دین ہو اور مورث کا الگ دین ہو تو پھر وارث نہیں بنیں گے، ایک کا مال دوسرے کو نہیں ملے گا بھائی. لیکن یاد رکھیے اختلاف دین سے مراد یہ ہے کہ ایک مسلمان ہو اور دوسرا کافر ہو بھائی، ایک مسلمان ہو اور دوسرا کافر، مثلا مرنے والا مسلمان اور جو بیٹا ہے وہ مسلمان نہیں ہے تو اس صورت میں اسے وراثت نہیں ملے گی بھائی، یا مرنے والا تو کافر ہے لیکن اس کا بیٹا مسلمان ہو چکا تو اب یہ اختلاف دین ہے لہذا یہ اس کا وارث نہیں بنے گا. ہاں البتہ کافر ہوں دونوں پھر ایک دوسرے کے وارث بنیں گے، چاہے ان کا دین الگ الگ ہی کیوں نہ ہو، ایک عیسائی ہے دوسرا یہودی ہے، یا ایک ہندو ہے اور ایک عیسائی ہے وغیرہ بھائی، پھر ایک دوسرے کے وارث بنیں گے بھائی، کیونکہ الکفر ملۃ واحدہ، کفر سارا کا سارا ایک ہی دین ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی، اختلاف دین سے کیا مراد ہے کہ ایک ان میں سے مسلمان ہو اور دوسرا کافر، اور اگر دونوں کافر ہوں چاہے پھر چاہے دین ان کے الگ الگ ہی کیوں نہ ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی. اسی طرح کوئی مرتد ہو جائے بھائی تو ارتداد سے بھی اہلیت ارث ختم ہو جاتی ہے، مرتد کسی کا وارث نہیں بن سکتا بھائی، اسے مطلقا وارث بننے کی اہلیت ختم ہوئی بھائی، کسی کا وارث نہیں بن سکتا، نہ کسی مسلمان کا اور نہ کسی کافر کا بھائی، مرتد بھائی مرتد. اور مرتد یاد رکھیے اس کا حکم آپ نے پڑھا ہے کہ مرتد اگر مرد ہے تو پھر اس صورت میں اس کو قید میں ڈالا جائے گا، 3 دن کی مہلت ہے، 3 دن اس کو قید کے اندر واضح و نصیحت کی جائے گی، اس کے اشکالات کو علماء دور کریں گے اور سمجھائیں گے، اگر وہ پھر لوٹ آتا ہے اسلام کی طرف تو پھر ٹھیک ہے اسے چھوڑ دیا جائے گا، ورنہ پھر اسے قتل کر دیا جائے گا بھائی. اور یا پھر دوسری صورت یہ ہے تو قتل کر دیا، اب اس کی وراثت، تو یاد رکھیے کہ مرتد نے جو حالت اسلام کے اندر جو اس کا مال تھا جو کچھ اس نے کمایا تھا وہ اس کے مسلمان وارثوں کو ملے گا، اور جو حالت کفر میں مال کمایا ہے وہ اس کے مسلمان وارثوں کو نہیں ملے گا، وہ بیت المال کے اندر جمع ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی کہ مرتد نے حالت اسلام میں جو کمایا ہے وہ اس کے مسلمان وارثوں کو ملے گا، جو حالت کفر میں کمایا ہے وہ مسلمان وارثوں کو نہیں ملے گا، وہ بیت المال میں جمع کروایا جائے گا. اور تو ایک صورت تو یہ کہ اس کو قتل کر دیا گیا، یہ مر گیا یا مر گیا، اور اسی طرح مرتد اگر بھاگ کر دارالحرب چلا گیا اور ورثہ قاضی کے پاس چلے گئے کہ اس طرح وہ مرتد ہوا اور بھاگ گیا، اور قاضی نے فیصلہ کر دیا کہ یہ دارالحرب جا چکا، یہ فیصلہ کر دیا، تو یاد رکھیے قاضی کے یہ فیصلہ اس کے لیے اسی طرح ہے جیسے وہ مر گیا ہو بھائی، تو یہ موت حکمی کیا ہے، موت حکمی کی طرح یہ قضا ہے بھائی، تو حکمن اسے کیا شمار کریں گے، وہ مر چکا ہے تو اب اس کا مال جو ہے اس کے وارثوں میں تقسیم کر دیا جائے گا، تو یہ موت حکمی ہے، قاضی کا جو فیصلہ ہے اس کے دارالحرب چلے جانے کا کہ یہ بھاگ کر دارالحرب جا چکا، قاضی لکھ دیتا ہے، بس یہ لکھتے ہی یہ گویا کہ اس پر کی موت ہو گئی حکمن حکمن، حقیقتاً تو وہ نہیں مرا،
زندہ ہے لیکن یہ کیا ہے موت حکمی، اب اس کے جو اس نے حالت اسلام میں مال کمایا تھا وہ اس کے مسلمان وارثوں کو دے دیا جائے گا. اور عورت اگر مرتد ہو تو آپ نے پڑھا ہے کہ عورت کو قتل نہیں کیا جاتا بلکہ اسے قید میں ڈالا جاتا ہے، اور اس وقت تک قید میں رہے گی جب تک وہ کفر کو چھوڑ کر پھر اسلام میں نہ آ جائے. تو اگر مرتد ہونے والی عورت ہے تو پھر اس صورت میں اس کا وہ مر گئی یا دارالحرب چلی گئی تو اس کا جو مال ہے وہ اس کے مسلمان وارثوں کو ملے گا، چاہے حالت اسلام میں وہ مال تھا اس کے پاس، چاہے کچھ مال حالت کفر میں حاصل ہوا، سارا کا سارا کس کو مل جائے گا؟ اس کے مسلمان وارثوں کو. بھائی تو مرد ہو مرتد ہونے والا تو حالت کفر میں جو کمایا وہ کہاں داخل ہوگا؟ بیت المال. اور عورت ہو تو پھر بیت المال میں نہیں بلکہ سارا کا سارا کس کو ملے گا؟ وارثوں کو ملے گا. واختلاف الدینین، اور دینوں کا اختلاف، واختلاف الدارین، اور دو داروں کا اختلاف یعنی دو ملک اور سلطنتوں کا اختلاف. بھائی اگر وارث اور مورث الگ الگ ملک میں رہتے ہوں، الگ الگ ملک میں رہتے ہوں اور ان ملکوں کا آپس میں کوئی معاہدہ صلح وغیرہ نہ ہو بلکہ وہ اکثر آپس میں برسر پیکار رہتے ہوں، حالت جنگ میں رہتے ہوں، بھائی تو یاد رکھیے اس صورت میں اونچی آواز سے بھائی تو برسر وہ حالت جنگ میں رہتے ہوں، اکثر ان میں جنگیں رہتی ہیں، ان میں کوئی تعلق وغیرہ نہیں ہے، تو پھر اس صورت کے اندر ایک ایک ملک میں ہے دوسرا دوسرے ملک میں ہے تو وارث محروم ہوگا بھائی، ان دو ملکوں میں آپس میں جنگ جنگیں ہیں. لیکن یاد رکھیے یہ اختلاف دارین یہ مانع ہے صرف کفار کے لیے. کس کے لیے مانع ہے؟ بھائی باپ اور بیٹا دونوں عیسائی ہیں، بیٹا ہے مثلا ایک ملک میں اور باپ ہے دوسرے ملک میں، تو دونوں کافر ہیں، اور اب اختلاف دار کی وجہ سے ایک شخص دوسرے کی وراثت سے محروم. لیکن اگر مسلمان ہو پھر اختلاف دار مانع نہیں، بھائی دنیا کے جس کونے میں بھی ہوں وہ ایک دوسرے کے وارث بنیں گے بھائی. تو اختلاف دار مانع ہے صرف کس کے حق میں؟ کفار کے حق میں، مسلمانوں کے حق میں نہیں. اور میں نے بتایا کہ دو دار ایسے ہوں کہ ان میں وہ حالت جنگ میں رہتے ہیں، اکثر ان میں جنگیں ہوتی رہتی ہیں، ان میں آپس میں کسی قسم کا کوئی معاہدہ وغیرہ نہیں ہے بھائی، معاہدہ نہیں ہے. اور آج کل تو تقریباً تمام ممالک میں معاہدے وغیرہ موجود ہوتے ہیں، سفیر موجود ہوتے ہیں دوسرے ایک ملک کا ایک میں دوسرے میں دوسرا دوسرے کا، تو لہذا اب حرمان میراث یہاں نہیں آئے گا. اگر آپس میں معاہدہ ہے، تعلق ہے، جنگیں نہیں ہیں ان کی آپس میں، تو پھر کفار کے حق میں بھی یہ مانع نہیں ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مانع نہیں ہے، معاہدہ ہے، آپس میں صلح ہے، تعلق ہے، سمجھ میں آیا؟ سفیر ایک دوسرے ایک ملک کا ایک میں ہوتا ہے اور اس ملک کا اس ملک میں سفیر ہوتا ہے، آپس میں تعلق ہوتا ہے، لوگ آتے جاتے ہیں، اور میں جو صورت ذکر کر رہا ہوں کہ وہ کس طرح آپس میں جنگ رہتی ہیں، دشمنی ہے آپس میں زبردست قسم کی، کوئی تعلق وغیرہ نہیں ہے بھائی. اور یہ صرف میں نے بتایا کفار کے حق میں ہے، مسلمانوں کے حق میں نہیں. اگر ایک مسلمان دارالاسلام میں ہے اور دوسرا وہ دارالحرب کے اندر رہتا ہے تو پھر بھی ایک دوسرے کے وارث بنیں گے بھائی، وارث بنیں گے. تو کہتے ہیں دیکھیے کتاب پر بھائی، واختلاف الدارین، اور دو داروں کا اختلاف، اما حقیقتا، پھر یہ اختلاف یا تو حقیقتا ہوگا، کل حربی و ذمی، جیسے کہ حربی اور ذمی. حربی کسے کہتے ہیں؟
جو دارالحرب میں رہتا ہے، اور ذمی کسے کہتے ہیں؟ دارالاسلام میں رہتا ہے اور جزیہ دیتا ہے۔ تو دیکھیے، اب ایک حربی ہے دارالحرب میں رہتا ہے اور ایک دارالاسلام میں رہتا ہے، تو یہاں پر اختلاف دار حقیقتاً ہے بھائی، حقیقتاً دونوں کا دار الگ الگ ہے، ایک کا دارالحرب اور ایک کا دارالاسلام۔ اب حکمن، یا کبھی اختلاف دارین جو ہے حکمن ہوتا ہے، کل مستامین و ذمی، جیسے مستامین اور ذمی۔ مستامین کسے کہتے ہیں بھائی؟ ہاں، وہ حربی جو امان لے کر آپ کے ملک میں آیا، دارالاسلام کے اندر آیا، تو یہ مستامین کہلاتا ہے۔ اور تو اب ایک شخص باپ جو ہے دارالحرب کا رہنے والا اور بیٹا دارالاسلام میں رہنے والا ذمی ہے، تو دارالحرب سے باپ آیا امان لے کر دارالاسلام کے اندر، تو اب یہ ایک بیٹا کیا ہے؟ ذمی، اور باپ کیا ہوا؟ مستامین۔ اب حقیقتاً تو دونوں دار، تو حقیقت کے اندر دونوں کا ایک ہی ہے، دونوں کہاں پر موجود ہیں؟ دارالاسلام میں، لیکن حکمن دار الگ الگ ہیں مولانا۔ اب بھی یہی سمجھا جائے گا، ایک الگ ملک میں ہے، دوسرا اس لیے کیونکہ مستامین کو آپ جانتے ہیں کہ اس کو مستقل یہاں رہنے کی اجازت نہیں ہوگی، اس نے پھر بالآخر لوٹ جانا ہے اپنے ملک بھائی۔ تو کہتے ہیں اور حکمن، یا اختلاف دار حکمن ہوگا، کل مستامینی و ذمی، جیسے کہ مستامین اور ذمی، ابل حربی یعنی من دارینی، یا جیسے دو حربی ہوں دو داروں سے، دو حربی ہیں بھائی، ایک ایک دارالحرب میں رہتا ہے، دوسرا دوسرے دارالحرب میں رہتا ہے، تو ان میں بھی اختلاف دار حقیقتاً ہے، حقیقتاً ہی دونوں کا دار الگ الگ ہے۔ دو حربی ہیں، ایک ایک دارالحرب میں رہتا ہے، دوسرا دوسرے میں، تو دونوں کا دار حقیقتاً ہی کیا ہے؟ الگ الگ ہے۔ تو یہ مثال ہے اس اختلاف دار کی جو حقیقتاً ہو۔ لہذا اس عبارت کو مصنف کو کل حربی و ذمی کے بعد ذکر کرنا چاہیے بھائی، سمجھ میں آیا؟ ورنہ شبہ پڑتا ہے کہ شاید یہ کل مستامینی و ذمی کی طرح ہے اور ان میں حکمن دار مختلف ہے، حالانکہ ایسا نہیں بھائی۔ تو کہتے ہیں اول حربی یعنی من دارین مختلفین، یا دو حربی ہو تو مختلف داروں سے، والدار انما تختلف باختلاف المنعات والملک، اور دار جو ہے وہ مختلف ہوتا ہے لشکر کے اور بادشاہ کے مختلف ہونے سے، ہر ایک کا لشکر الگ ہو اور بادشاہ الگ ہو، تو یہ الگ دار ہے۔ لانقطاع العصمت فیما بینہم، بوجہ عصمت کے منقطع ہو جانے کے ان کے درمیان بھائی، عصمت یعنی حفاظت، حفاظت کیا ہو جاتی ہے؟ منقطع ہو جاتی ہے بھائی۔ ایک مملکت والے ہیں تو وہ اپنی لوگوں کی حفاظت کرتے ہیں، دوسری مملکت والے اپنے لوگوں کی حفاظت کرتے ہیں، تو جب یہ شخص اپنے ملک سے نکلا دوسرے کے ملک میں چلا گیا، تو اب یہاں پر اس کی عصمت نہ رہی، اس کی حفاظت نہ رہی، اب یہ دوسرے ملک میں ہے۔ تو یہ معنی لانقطاع العصمت فیما بینہم، بوجہ ان میں عصمت کے منقطع ہو جانے کے، جی۔ تو یہ تھا اختلاف دینین اور اختلاف دارین بھائی۔ تو اختلاف دین صرف کس کے اندر معتبر ہے؟ جب مسلمان اور کافر ہوں بھائی، اگر دونوں کافر ہیں، الگ الگ دین بھی ہو، پھر بھی ایک دوسرے کے وارث بنیں گے۔ لہذا کوئی شخص کسی عیسائی عورت سے نکاح کر لیتا ہے، کوئی مسلمان بھائی، اور تو اس صورت میں یہ میاں بیوی ہیں، لیکن اگر ان میں سے کوئی مرتا ہے تو ایک مسلمان ہے کافر ہے، لہذا ایک دوسرے کے وارث نہیں بنیں گے۔ سمجھ میں آیا؟ اسلامی قاضی کے پاس ان کا مقدمہ آئے، اسلامی عدالت میں ان کا مقدمہ آئے۔ اسی طرح اختلاف دار جو ہے، اس کی وجہ سے بھی کفار، اور یہ مؤثر ہے صرف کفار کے بارے میں یہ مانیا، تو اگر کفار ایک شخص ایک دار کا رہنے والا ہے، دوسرے دار کا رہنے والا ہے، اور ان میں آپس میں کوئی معاہدہ اور تعلق نہیں ہے، اور جنگیں ہوتی رہتی ہیں، دشمنی ہے آپس میں، تو پھر اس صورت میں یہ مانع بنے گا اختلاف دار، اور ایک کافر وارث نہیں بن سکے گا دوسرے کافر کا۔ لیکن یہ جب ہے مولانا، کہ جب
یہ اپنا مقدمہ اسلامی عدالت میں لے کر آئیں تو قاضی یہ فیصلہ کرے گا, قاضی یہ فیصلہ کرے گا کہ بھئی آپ لوگوں کا دار الگ الگ ہے, آپ اس کے وارث نہیں بن سکتے, آپ کو اس میں اس کے مال میں سے کچھ بھی نہیں ملے گا. لیکن اب کون اسلامی عدالت میں آتا ہے؟ نہ وہ آتے ہیں اور نہ اس کی ضرورت محسوس کرتے ہیں. بھائی مانے کل کتنے ہوئے؟ چار ہو گئے. نمبر ایک غلامی, نمبر دو قتل مورث, اور قتل مورث مانع بنے گا بشرطے کہ اس قتل سے کیا آتا ہو, قصاص یا کفارہ. قصاص یا کفارہ ہو اس قتل کے اندر, اس قسم کا قتل پایا گیا اور وارث نے مورث کو قتل کیا ہے تو پھر مانع بنے گا, ورنہ مانع نہیں بنے گا. اور اختلاف دین اور اختلاف دار جو آج آپ نے پڑھ لیا بھائی. چلیے بس بھائی, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.